अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज मैं इस वीडियो के ज़रिए से आपको टाइड व्यू और बच्चों की इम्यूनिटी के ताल्लुक से बताने वाला हूँ। जैसे कि बहुत सारे लोगों को बहुत सारी बातें पता है कि सोशल मीडिया के ज़रिए से और बहुत सारे न्यूज़ के ज़रिए से हमें ये बात पता चलती है कि टाइड व्यू के अंदर बहुत सारे बच्चे मुतासिर होने वाले हैं। बहुत सारे साइंटिस्ट ने ये प्रेडिक्ट किया है। नाजरीन, ये बात सही है या सही नहीं है वो अपनी जगह पे है। कई लोग ये कहते हैं और न्यूज़ के अंदर भी ये आता है कि जैसे ही जुलाई के बाद जो टाइड व्यू स्टार्ट होगा वो 6 से 8 महीने के दरमियानी वक्फा का होगा, जिस पे बहुत सारे बच्चे मुतासिर होने वाले हैं, जिसकी तैयारी के लिए बहुत सारे हॉस्पिटल्स भी उसके हिसाब से बेड अरेंजमेंट कर रहे हैं। मगर मैं आपसे ये सवाल करता हूँ कि अगर खुदा न खास्ता वो दिन आ गया तो हम अपनी तरफ से क्या प्रिपरेशन किए हैं अपने बच्चों के लिए। तो कुछ बातें मैं आज आपके सामने रखना चाहता हूं। ये बहुत अहम बातें हैं, आप इस बातों को नोट करें और इस पे आप अमल करें। बहुत सारे रिसर्च स्कॉलर्स और साइंटिस्ट ये कहते हैं कि बच्चों को सोशल डिस्टेंस मेंटेन कराना ये बेहद ज़रूरी है। और जाहिर सी बात है कि 4 साल के जो छोटे बच्चे हैं वो लोग मास्क नहीं पहन सकते। इस वजह से उनको बाहर ट्रैवल कराना या अपने रिलेटिव्स के घर लेके जाना या रिलेटिव अपने घर पे आना ये खतरे से खाली नहीं है। कोशिश ये है कि जो ट्रैवलिंग का जो वक्फा है वो हमें एहतियात के तौर पर स्टॉप कर देना चाहिए या बहुत ही कम कर देना चाहिए। इसके अलावा जैसे कि हैंड वॉश करना बेहद ज़रूरी है और बहुत सारे बच्चे नाक और मुंह में अपने हाथ डालते रहते हैं, उसको भी जो है हमें मना करना चाहिए और आदत ये डालना चाहिए कि अपनी जो है ज़बान में और जो है नाक में बार बार हाथ ना डालें, बगैर धोए तो बिल्कुल ना डालें। बच्चों की इम्यूनिटी पावर विटामिन डी के ज़रिए से बढ़ती है और बहुत अहम रोल अदा करता है। तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि बच्चों को मिनिमम 20 मिनट जो है सुबह शाम धूप में बिठाएं या धूप में खिलाएं, ये बेहद ज़रूरी है। इसके अलावा गार्गल करना बेहद ज़रूरी है, जिसके अंदर आप नमक भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नीम गर्म पानी में नमक डाल के सुबह दोपहर शाम ये 2 मरतबा भी गार्गलिंग करते रहें। और जैसे कि पिछले वीडियोस के अंदर मैंने बात बताई है कि ये जो हीलिंग ड्रॉप्स के ज़रिए से या कोई भी सत्ते लीमू अजवाइन के ज़रिए से थोड़ा सा स्टीम भी जो है पानी के ज़रिए से ले, ये भी इंशाअल्लाह ताला फ़ायदा करेगा। इसके अलावा कुछ बातें हैं जो खाने के ताल्लुक़ से हैं, जिसके अंदर हमें मालूम होना चाहिए कि जो अनाज है, जो चावल की जो चीज़ें हम खाते हैं उसको कम करके वेजिटेबल्स और ख़ासकर लीफी वेजिटेबल्स जिसको कहते हैं, जो भाजी वगैरह होते हैं, उसका ज़्यादा इस्तेमाल करें। और ख़ासकर जो चीज़ें के अंदर प्रोटीन मौजूद है, क्योंकि प्रोटीन ही एक ऐसी चीज़ होती है जो हमारे एंटीबायोटिक्स को मदद करती है इन्फेक्शन के खिलाफ मारने के लिए। तो प्रोटीन जिसमें ज़्यादा है, जैसा कि एग हो गया, मिल्क हो गया, इसी तरीके से राजमा चावल है, ये पीनट्स हैं, ये सारी चीज़ें बच्चों को दें ताकि जो है अपनी इम्यूनिटी भी बढ़े रहे। इसके अलावा ड्राई फ्रूट्स का ज़रूर इस्तेमाल करें और ड्राई फ्रूट्स के इस्तेमाल करने से बेहद फ़ायदा होता है। बहुत सारी चीज़ें जो हमें इस्तेमाल नहीं करना है, उसके अंदर सबसे बड़ा ये है कि हमें जंक फूड का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि बच्चे जैसे जैसे जंक फूड इस्तेमाल करते रहेंगे, बहुत ज़्यादा जंक फूड खाएंगे तो इन्फेक्शन को अपने अंदर पलने में और बढ़ने में, म्यूटेशन लेवल का बढ़ने में आसानी होगी। क्योंकि मेरी वीडियो के अंदर मैंने डाइट के अंदर ऑलरेडी समझाया है कि जब हमारे बॉडी के अंदर ग्लूकोज लेवल बहुत ज़्यादा होता है तो इन्फेक्शन को, खासकर जो वायरल इन्फेक्शन को बढ़ने के लिए वो ग़िज़ा मुहैया करता है। इसके अलावा यूनानी कॉन्सेप्ट के मुताबिक ये जो बच्चों का जो मिजाज होता है वो हार रतब होता है, यानी हॉट एंड वेट। इस वजह से हमें जो है यूनानी सिस्टम ऑफ मेडिसिन के अंदर बच्चों के लिए, चाहे वो पैदाशुदा बच्चा हो और या तकरीबन 14 साल का बच्चा हो, इसके लिए बेहतरीन दवाएं मौजूद हैं और बहुत सारा लिटरेचर हर चीज़ के लिए, डायरिया के लिए, वॉमिटिंग के लिए, मोशन के लिए, कब्ज़ के लिए, बुखार के लिए बेहतरीन दवाएं मौजूद हैं और इम्यूनिटी पावर बढ़ाने के लिए तो बेहद ही अच्छी दवाएं मौजूद हैं। तो आप लोगों से मैं गुजारिश करूंगा कि आप यूनानी दवाएं बच्चों को इस्तेमाल करें।
اس کے علاوہ جو ہے بچوں کو نگیٹیوٹی، سیڈنس، ڈپریشن، خوف، ایسی چیزوں سے دور رکھیں، کیونکہ نیوز وغیرہ جو آج کل ہیں وہ زیادہ تر نگیٹیو ہیں، بہت زیادہ خوف زدہ پیدا کرنے کی ہیں. کیونکہ اس سے میں نے آلریڈی ایک ویڈیو بنایا ہے جس کے اندر میں نے پوری بات سمجھائی کہ جب ہم سیڈ ہوتے ہیں یا ڈر جاتے ہیں تو ہمارے اندر بہت سارے امیونٹی پاور کی جو ہے کمزوری ہو جاتی ہے، بہت سارے ہارمونز متاثر ہوتے ہیں. تو بچوں کو ہم پازیٹیوٹی کریں، اور بہت زیادہ لوگ جو ہے اگر میڈیٹیشن کرتے ہیں، قرآن کرتے ہیں، ذکر کرتے ہیں، تو ایسے ہمارا جو ہے ایک پازیٹیو وائبریشن گھر کے اندر رکھیں. اس کے علاوہ اگر آپ چاہتے ہیں تو میں کچھ باتیں آپ کو بتاتا ہوں کہ ہم نے بچپن کیئر کے نام سے ایک پروڈکٹ بنایا ہے. یہ ہندوستان ہیلنگ ہربس جو کمپنی ریکگنائز کمپنی ہے گورنمنٹ آف تمل ناڈو کی، یہ جی ایم پہ سرٹیفائڈ ہے. تو اس کے ذریعے سے ہم بچوں کے لیے ایک پروڈکٹ نکالے ہیں بچپن کیئر. اس کے انگریڈینٹس کیا ہیں یہ میں آپ کو بتا دوں گا. اس کے بارے میں آپ انٹرنیٹ پہ سرچ کریں جو انگریڈینٹ ہے اس کے بینیفٹس، اور اس کے بعد اگر یہی کمبینیشن کے کوئی اور پروڈکٹس آپ کو ملتے ہیں تو آپ استعمال کر سکتے ہیں، یا کوئی حکیم کے پاس بھی علاج کر سکتے ہیں، یا نہیں تو یہ جو پروڈکٹ ہے آپ ہمارے پاس بھی لے سکتے ہیں. اس کے اندر ہے برگے تلسی، یعنی تلسی کے پتے، برگے گو زبان یعنی گو زبان کے پتے، برہمی، الائچی، خرد الائچی جو ہم استعمال کرتے ہیں کھانے میں، وہ ازگن جو ہے جس کو ہم اشواگندھا کہتے ہیں، آیورویدا کے اندر، سدھا کے اندر، یونانی کے اندر ون آف دا بیسٹ امیونٹی پاور کے لیے جو ہے ثابت ہوئی ہے. بہت سارے یو پی کی کچھ ریسرچ ہے، یونیورسٹی سے، جس کے اندر برگے تلسی کے اندر برگے نیم اور ازگن اور بلیک پیپر ہے نا جس کو فلفل سیاہ کہتے ہیں، یہ چار کا کمبینیشن ایسا بہترین ہے جو امیونٹی پاور کو بڑھاتا ہے. تو ہمارے اس انگریڈینٹ کے اندر ہم نے ازگن کو، بدھارا کو، استو خدوس کو، مال کنگنی کو، بچ، جدوار، آملہ، السی، ان کا ایک مرکب بنایا ہے جس کے اندر ہم نے یہ انگریڈینٹ رکھے ہیں. اور یہ آپ جو ہے نیٹ پہ بھی سرچ کر سکتے ہیں اس کے انگریڈینٹس، اس کے بینیفٹس وغیرہ. تو یہ جو ہے اوورال بچوں کی امیونٹی پاور کو بڑھاتا ہے. اس کا استعمال کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس کو آدھا ٹی اسپون شہد میں ملا کے بھی چاٹ سکتے ہیں، یا منہ میں ڈال کے پانی بھی پی سکتے ہیں صبح و شام. کوئی سائیڈ ایفیکٹ اس کا نہیں ہے. یہ تقریباً جو ہے 3 سال سے زیادہ بچوں کے لیے ہے، 3 سال سے لے کے تقریباً 14 سال تک استعمال کر سکتے ہیں. چھوٹے بچے بھی استعمال کرنا چاہیں تو شہد میں ڈال کے چاٹ سکتے ہیں، کوئی نقصان نہیں ہے. یہ صرف امیونٹی پاور کو انکریز نہیں کرتی بلکہ اس سے جو ہے بچوں کا ڈائجیشن بہت ہی اچھا ہوتا ہے. کیونکہ بہت سارے جو بچے ہوتے ہیں جن کو کانسٹیپیشن کی پرابلم ہوتی ہے، یہ دوا کھلانے سے ٹھیک ہو جاتی ہے. اور بہت سارے جو بچے ہوتے ہیں جو میموری لاس ہوتی ہے، جن کا حافظہ کمزور ہوتا ہے، اسکول میں پڑھنے کی وجہ سے بھی وہ لوگ جو ہے ٹھیک سے نہیں پڑھ پاتے، ایسے لوگ جو ہے اپنی جو ہے میموری امپروو کرنے کے واسطے بھی استعمال کر سکتے ہیں. بہت سارے بچے بہت ٹیلنٹڈ ہوتے ہیں مگر ان کا کانسنٹریشن ٹھیک سے نہیں ہوتا، تو یہ دوا ہم نے جو ہے ایک کمبینیشن بنایا ہے جس کے اندر کانسنٹریشن لیول بڑھتا ہے. اس کے علاوہ دماغ کو طاقت دینے والی دوائیں بھی ہیں. تو آپ انشاءاللہ تعالی یہ دوائیں اگر آپ منگوانا چاہتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے میرا جو نمبر ہے، اگر آپ کانٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس نمبر پہ آپ جو ہے دوا آرڈر کر سکتے ہیں، 9766596927. یہ نمبر پہ آپ انشاءاللہ تعالی آرڈر کریں. اور یہ دوا جو ہے انشاءاللہ میں چاہتا ہوں کہ کچھ اہم چیزیں جو اپنے گھر میں رکھنا ہے، جیسے کہ ڈرائی فروٹس میں نے کہا، اس طریقے سے جو بچپن پیر کا جو کمبینیشن ہے وہ، اسی طریقے سے کھٹی چیزوں کا استعمال. کیونکہ کبھی بھی جو ہے وبائی امراض جب ہوتا ہے، پینڈیمک ڈیزیزز جب ہوتے ہیں، تو ہم شکر کا کم استعمال کرنا ہے اور کھٹی چیزوں کا زیادہ استعمال کرنا ہے. اس کے علاوہ جو بیسک انسٹرومنٹ ہیں جیسے کہ آکسیجن جو پیرامیٹر ہے جس کو آکسی میٹر کہتے ہیں، جس کے ذریعے سے جو ہے ہم پلس ریٹ اور آکسیجن دیکھتے ہیں، آکسیجن سیچوریشن کہتے ہیں، یہ والا ہر گھر میں رہنا ضروری ہے. اسی طریقے سے تھرمامیٹر جو بخار کو چیک کرتے ہیں وہ بھی آپ رکھیں. اگر جو ہے آپ کے پاس آکسیجن کا سیچوریشن جو ہے آکسیجن سلنڈر جس کو کہتے ہیں، وہ تو ایلیگل ہے، نہیں رکھ سکتے، مگر جو ہے کچھ جو ہے آپ کانٹیکٹس ضرور رکھ سکتے ہیں. خدا نخواستہ ضرورت پڑتے وہ لوگوں کو آپ کانٹیکٹ کر کے بھی
جو ہے آکسیجن لے سکتے ہیں یا ہاسپٹل کے وقت میں آپ مہیا کر سکتے ہیں یا خود کا بھی پرائیویٹ آپ لے سکتے ہیں. تو یہ جو ہے 2-3 چیزیں ہیں جو آپ کے ہر گھر میں رہنا ہے, کیونکہ آخری وقت میں اس کے پیچھے بھاگیں دے تو یہ جو ہے وقت پہ نہیں ملتی ہے, اگر ملتی بھی ہے تو بہت ہی زیادہ ایکسپینسو ہوتی ہے. بس میں جو ہے اللہ سے دعا کروں گا کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں اور ہمارے بچوں کو صحت مند رکھیں, اور الحمدللہ نقصان ہونے کے بعد جو ہے ہمیں افسوس کرنے سے پہلے اور جو ہے بہت سارا پیسہ خرچہ کرنے سے پہلے چھوٹی موٹی چیزیں جو ہے جو میں نے بتائی ہے اس کا استعمال کریں. اللہ چاہے گا تو انشاءاللہ تعالی اللہ سب کی حفاظت پہ رکھے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.